بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا پوائنٹ 07۔ دوستوں، میں اس وقت موجود ہوں عبدالشکور قادری کی رہائش گاہ پر، جہاں پر روح پرور محفل کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس روحانیت بھری محفل نے سننے اور دیکھنے والوں پر وحدانیت کا رنگ طاری کر دیا اور تمام شرکا پر وجد طاری ہو گیا۔ Yeah.
کو سمجھ آئیے ہاتھوں کو اٹھا کر بولو سبحان اللہ۔ دوستو چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ پرویز خان میڈیا پوائنٹ۔